السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیوز چینل انٹرنیشنل، رخ کریں گے رینالہ خورد کا. سلام یا حسین. محرم الحرام میں تحصیل بھر کے تمام امام بارگاہوں کے باہر سیکیورٹی فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں. شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے. جلوس کے تمام راستوں کی صفائی ستھرائی کا کام بھی مکمل کر لیے گئے. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے چودھری عمران خوشی سے، جو اس وقت اسسٹنٹ کمشنر رضوان اشرف کے ساتھ موجود ہیں اور تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں. جی چودھری عمران خوشی، بتائیے گا. جی بالکل، میں موجود ہوں اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خود رضوان اشرف صاحب کے ساتھ ان کے آفس میں. آج ہم ان سے جانتے ہیں، محرم الحرام کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، سیکورٹی کے کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں؟ جی سر بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ محرم الحرام ایک مقدس مہینہ ہے. اس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، اور اس مہینے کے اندر ایک عوام کے اندر اسار، قربانی اور اس کا جذبہ موجود ہونا چاہیے. ہم اس موقع پر رینالہ خورد انتظامیہ پولیس نے مل کر اس موقع کو، عاشورہ کے دن کو امن و امان سے گزارنے کے لیے ہم نے اس کی ایک پلاننگ ترتیب دی ہے، کنٹیجنسی پلان بنایا ہے. ہم نے میٹنگ کی ہے امن کمیٹی کے سارے ممبران کے ساتھ. پولیس اور ضلع انتظامیہ نے مل کے سارے روٹس وغیرہ کو وزٹ کیا، اور انشاءاللہ فول پروف سیکیورٹی دی جائے گی تمام جلوس اور مجالس کو. اس کے علاوہ ایک کنٹرول روم اسٹیبلش کیا گیا محرم الحرام کے اندر، اے سی آفس کے اندر. اس کے اوپر کسی بھی قسم کی شکایت کی صورت میں، شر پسند عناصر کی صورت میں آپ اگر کوئی چیز ڈیٹیکٹ کرتے ہیں تو اس کو ادھر آپ کال کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اس موقع کو ہم مذہبی عقیدت سے جو ہے منائیں گے، اور آپ لوگوں کی، تمام لوگوں کی جو ہے تعاون وہ ضروری ہے ہمارے ساتھ. جیسا کہ آپ نے اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خود کی گفتگو سن کا کہنا ہے کہ محرم الحرام کے مہینے میں سیکورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں.